आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। बेटे बेटे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। बहुत सारे फ़ज़ाइल दुरूद पाक के मिलते हैं और बड़ी खूबसूरत अहादीस भी हमें फ़ज़ाइल दुरूद में मिलती हैं। सरवरे कायनात, मदीने के ताजदार, बेकसों के मददगार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, औलन नासी बी यौमल क़ियामती अक्सरुहुम अलैया स्वलात। यानी क़यामत के दिन लोगों में सबसे ज्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जो सबसे ज्यादा मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ता होगा। क़यामत के दिन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब होने का नुस्खा, करीब होने का फॉर्मूला ये है कि दुनिया में कसरत से दुरूद पाक पढ़ें तो क़यामत के दिन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का साथ नसीब हो जाएगा। मशहूर मुफस्सिर कुरान मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह इस हदीस के तहत इरशाद फरमाते हैं, क़यामत में सबसे आराम में वो होगा जो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रहे, और जो प्यारे आका की जिसे हमराही नसीब हो जाए उसका तरीका क्या है, उसका जरिया दुरूद शरीफ की कसरत है। क़यामत का दिन आराम का दिन नहीं है, क़यामत का दिन मुश्किल का दिन है, क़यामत का दिन परेशानियों का दिन है, मोस्ट डिफिकल्ट डे, हिसाब का दिन है। यौमुद्दीन कहा गया, उस दिन फैसला हो जाएगा कि किसने जन्नत में जाना है, किसने दोज़ख में जाना है। उस दिन जमीन तांबे की होगी, गर्मी से लोगों का बुरा हाल होगा, उस दिन हिसाब किताब भी होगा, प्यास भी लगी हुई होगी। इतने मुश्किल दिन भी कौन आराम से होगा कि जो नबी पाक के साथ होगा, जिस पर आका मेहरबान होंगे, जिस पर नबी पाक साहिबे लौलाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिसकी शफाअत करेंगे, तो कौन होगा वो खुशनसीब। ये आका खुद फरमा रहे हैं कि जिसने दुनिया में मुझ पर ज्यादा दुरूद पड़े होंगे वो क़यामत के दिन मेरे साथ होगा। तो आप और मैं अपनी आदत बनाएं, चलते फिरते उठते बैठते ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ते रहें ताकि बरोज़े क़यामत नबी पाक का साथ नसीब हो जाए, क्योंकि उस दिन की मुश्किल आसान नहीं होगी, उस दिन की मुश्किल बड़ी मुश्किल होगी। क़यामत के दिन ये सूरज अभी हमसे लाखों मील दूर है, क़यामत के दिन 1.25 मील दूर होगा, जमीन तांबे की होगी। उस दिन कैसे मेरे मीठे इस्लामी भाइयों गर्मी हम बर्दाश्त कर सकेंगे, उस दिन की प्यास कैसे बर्दाश्त करेंगे। तो उस दिन मेरे आका अपने गुलामों को अपने हाथों से जामे कौसर अता फरमाएंगे। इधर प्यास लगती है, हम क्या कहते हैं, जरा पानी पिला दो, थोड़ी देर बाद फिर प्यास लगती है, यार फिर पानी पिलाओ। यानी यहां गर्मी में बार बार पानी पीना पड़ता है। सोचिए क़यामत के दिन की गर्मी में कितनी बार पानी पीना पड़ेगा। मगर मैं आपको कमाल की बात बताऊं, जो हौज़े कौसर है ना, मेरे आका अपने गुलामों को जो पानी पिलाएंगे वो जामे कौसर कैसा होगा कि जिसके बारे में हदीस के अल्फाज हैं, ये वो शरबत होगा जिसको एक बार कोई पी ले उसे फिर कभी प्यास ही नहीं लगेगी। ठंडा ठंडा मीठा मीठा, पीते हम हैं पिलाते ये हैं। आका पिलाएंगे ना इंशाअल्लाह, और सरकार की अता से हम पिएंगे इंशाअल्लाह। करीब होंगे तो सारे काम सही हो जाएंगे। बेटे इस्लामी भाइयों, आज हम जिस मौजू पर चंद बातें सुनेंगे वो मौजू बहुत जबरदस्त और हम सब के लिए बड़ा अहम है। जन्नत अता फरमाने वाले आका, लामकां की सैर करने वाले सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में कबूल इस्लाम के लिए जौक दर जौक लोग आते थे। एक दिन यमनी बादशाह की औलाद में से हजरत सैयदना वाइल बिन हुज्र रदी अल्लाह तआला अन्हु वफ्द की सूरत में आए प्यारे आका के पास, गोया ईमान कबूल करने के लिए। और प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब मुलाकात नहीं हुई
تو صحابہ کرام نے انہیں پہلے ہی بتا دیا کہ تمہارے آنے کی بشارت نبی پاک 3 دن پہلے ہی ہمیں بتا چکے ہیں کہ وائل بن حجر نے آنا ہے. پہلے ہی 3 دن پہلے ہمیں غیب بتانے والے آقا نے تمہارے بارے میں بتا دیا تھا کہ تم آنے والے ہو. اچھا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پر بڑی شفقت فرمائی، بڑی مہربانی فرمائی، ان کے لیے اپنی چادر مبارک بچھا دی، کیونکہ وہ یمنی بادشاہ کی اولاد میں سے تھے. اپنے قریب بچھایا، منبر اقدس پر تعریفی کلمات ارشاد فرمائے، برکت کی دعا کی. ان کے قیام کے لیے جس مکان میں ٹھہرنا تھا اس مکان کی نشاندہی کے لیے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو مقرر فرمایا. اچھا، حضرت امیر معاویہ خود بھی نوجوان بھی تھے اس زمانے میں، اور ایک مکے کے سردار کے صاحبزادے بھی تھے، خود بھی ایک سردار کے بیٹے تھے. لیکن سردار کے بیٹے ضرور تھے، مزاج میں سرداری نہیں تھی. آقا کی صحبت تھی نا، انکساری تھی، عاجزی تھی، نرمی تھی، بچھ جاتے تھے. اب کیا ہوا؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ملا کہ امیر معاویہ کو کہ آپ جائیں اور وائل بن حجر جو یمنی بادشاہ کے بیٹے ہیں ان کو جا کر ان کا گھر دکھائیں، کہاں ٹھہرنا ہے. تو حضرت امیر معاویہ چل پڑے ساتھ. تو اب وہ وائل بن حجر جو ہے وہ تو اونٹنی پر سوار ہو گئے، حضرت امیر معاویہ ساتھ ساتھ پیدل چلنے لگے، حالانکہ خود بھی سردار کے بیٹے تھے. اب بہت گرمی تھی، عرب کی گرمی بڑی مشہور ہے. ساتھ چلتے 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 حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ حضور اب تو میرے پاؤں جلنے لگے ہیں، بہت گرمی ہے، آپ مجھے اپنے ساتھ بٹھا لیں. تو وائل بن حجر جو ابھی نئے نئے ایمان لائے تھے، بالکل نیو مسلم گویا ہوئے تھے، تو وہ انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ نہیں، میں اپنے ساتھ نہیں بٹھاؤں گا. یہ بادشاہ کا بیٹا ہوتا ہے، اس کا سٹائل اور تھا. تو کہا حضور اچھا پھر ایسا کرے چپل ہی پہننے کے لیے دے دے، میرے پیر بھی جل گئے ہیں. وائل بن حجر نے کہا کہ تم ان لوگوں میں سے نہیں جو بادشاہوں کا لباس پہن سکو. تمہیں پتہ نہیں ہم بادشاہ کے بیٹے ہیں، تمہارا یہ مقام نہیں ہے کہ تم بادشاہوں کا لباس پہن سکو، تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ میری اونٹنی کے سائے میں چلتے رہو. حضرت امیر معاویہ سردار کے بیٹے ہیں، لیکن نبی پاک کی چونکہ غلامی میں رہے ہیں، ننگے پیر گرمی میں آنے والے مہمان کے اکرام کے لیے چلتے چلے جا رہے ہیں. حضرت امیر معاویہ جب چلتے ہوئے کوئی جوابی کارروائی نہ کی. اب وہ واقعہ تو پورا ہو گیا، اب حالات نے پلٹا کھایا. اب کچھ عرصے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پورے ملک شام کے گورنر بن گئے. اب وائل بن حجر جو ہے اس زمانے میں حضرت امیر معاویہ کے پاس گئے، اب پورے شہر کا گورنر، اور اب یہ ملاقات کرنے گئے. تو حضرت امیر معاویہ نے بڑی محبت کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آئے، وہاں بھی بڑی عزت دی. ماضی کا بدلہ لینے کے بجائے حضرت وائل بن حجر سے کہا کہ میرا یہ تخت بہتر ہے یا آپ کی اونٹنی کی کوہان بہتر ہے. تو حضرت سیدنا وائل بن حجر نے کہا کہ اے امیر المومنین، اس وقت میں نیا نیا مسلمان تھا، آپ اور جاہلیت کا رواج بھی وہی تھا جو میں نے کیا. اب اللہ نے ہمیں اسلام سے سرفراز فرما دیا ہے، آپ نے جو کچھ کیا وہی اسلام کا طریقہ تھا. اے میرے بیٹے اسلامی بھائیوں، اس واقعے سے ہمیں سیکھنے کو کیا ملا؟ حضرت وائل بن حجر پتہ ہے پھر کیا کہتے ہیں؟ کہتے کاش میں نے اپنے آگے آپ کو سوار کیا ہوتا، اپنے ساتھ بٹھایا ہوتا. اس وقت مجھے یہ پتا نہیں تھا کہ اسلام کی خوبصورتی کیا ہے. چونکہ میں سندھ آیا ہوں، اور سندھ میں بھی یہ ایک رواج، ایک انداز موجود ہے کہ اگر کوئی وڈیرا ہے، اگر کوئی مالدار ہے، اگر کوئی قبیلے کا سردار ہے، یہ بڑی عزت کی بات ہے. یہ قبیلے کے سردار نبی پاک کے دور سے موجود رہے ہیں. اس زمانے میں بھی لوگ قبیلوں کے سردار ہوتے تھے، مگر جب اسلام آیا تو اسلام نے ہمیں یہ درس دیا کہ تکبر نہیں کرنا، ظلم نہیں کرنا، اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھنا ہے. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے جس طرح لوگوں کے ساتھ گل مل کر زندگی گزاری ہے، ہمیں بھی ایسے ہی لوگوں کے ساتھ پیش آنا ہے. ایک طرف تو ہم کہتے ہیں کہ ہم نبی پاک کے غلام ہیں، آقا کے امتی ہیں، سرکار کی غلاموں کے غلام ہیں، اور دوسری طرف ہم لوگوں کو بھی اپنا غلام سمجھ رہے ہیں. آقا کے امتی پر جناب روب جماتے ہیں. ایسا بھی ہوتا ہے کہ ظلم کرتے ہیں لوگ. نہیں میرے بیٹے اسلامی بھائیوں، اگر آپ کسی وجہ سے اپنے قبیلے کے سردار ہیں، وڈیرے ہیں، یا زمیندار ہیں، یا اللہ نے کوئی مقام دیا ہے، تو یاد رکھنا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ جسے چاہے عزت دے، وہ جسے چاہے ذلت دے.
کبھی اپنے مال پر، اپنی زمین پر، اپنے عہدے پر مت اترانا۔ اسلام ہمیں نرمی کا، عاجزی کا، لوگوں کے ساتھ اچھے رویے کا درس دیتا ہے۔ سبحان اللہ، معلوم ہوا کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ تحمل مزاج والے